میدان میں شور سا برپا ہے کیوں، میدان میں شور سا برپا ہے کیوں، میدان میں کیا نبی نے کہہ دیا اعلان میں، کیا نبی نے کہہ دیا اعلان میں، اور اعلان میں کہا گیا کہ مصطفیٰ کے بعد پھر کے مصطفیٰ، بس یہی اعلان تھا فرمان میں، حیدری اور ہو چکا سب کچھ بیان بلغ کے ساتھ، اب جگہ باقی نہیں قرآن میں، جگہ باقی نہیں قرآن میں، اور قابل توجہ شعر کہ دے دیا ہنس کر علی نے ہاتھ جب مصطفیٰ کی جان آئی جان میں، جان آئی جان میں، اور سیکھ لی ہوگی کبھی ناد علی، نوح یوں تیرا نہیں طوفان میں، نوح یوں تیرا نہیں طوفان میں، اور آخری شعر کہ آج تک حیدر کے گل گاتا ہوں میں، کیا سنایا مان میرے کان میں، کیا سنایا مان میرے کان میں، شور سا برپا ہے کیوں میدان